नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बना फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका इल्मन नाफ़िअन व अमलन मुतक़ब्बलन व रिज़्क़न तय्यिबन वासिअ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आयत नंबर 47 में है, और वही तो है जिसने रात को तुम्हारे लिए पर्दा और नींद को आराम बनाया और दिन को उठ खड़ा होने का वक़्त ठहरा दिया। अब यहाँ पे अल्लाह ताला वही कह रहे हैं कि गौर व फिक्र करें। पहले हम देखें कि किस तरह सूरज बतदरीज आया। अब अल्लाह ताला रात का भी जिक्र कर रहे हैं कि अल्लाह ताला यहाँ पे जो बता रहे हैं कि रात पे गौर करो, रात को तुम सुकून हासिल करते हो और दिन को ताजा दम होकर जी उठते हो और कारोबार कर सकते हो। और ये रात और दिन और नींद किसने बनाई? अब मतलब यहाँ पे अल्लाह ताला, अब आजकल की अगर हम अपनी लाइफ को देखें, अ, आजकल की मेरे मेरे घर समेत हम सबके जो यहाँ पे हिसाब है वो ये है, हम सारी रात जागते हैं और दिनों को सोए रहते हैं। और जब यहाँ पे अल्लाह ताला ने क्लियर कट कुरान में बता दिया कि रात आराम के लिए बनाई है, दिन काम करने के लिए बनाया है। जब हम नेचर के अपोज करेंगे, अल्लाह ताला के इस हुक्म के अपोज चलेंगे, तो फिर आप देखें कि अब जो हमारे सवाल आते हैं ना कि यार बरकत नहीं रही टाइम में, बरकत उठ गई है, पता नहीं क्या बात है, रिस्क में कमी हो रही है, वो रिस्क की कमी है, पता नहीं बच्चे नाफरमान क्यों हो रहे हैं। ये तमाम वो चीजें हैं कि जब हम नेचर के लॉज से हट कर अपने लॉज बना रहे हैं। अब आप देखिए रात गए तक हमारी महफिलें जमी रहती हैं, यहाँ बच्चे या हम लोग मोबाइल पे बैठे रहते हैं, मोबाइल पे गेम्स खेल रहे हैं, पबजी चल रही है, लूडो चल रही है, और पता नहीं अमागस, पता नहीं कौन कौन सी, मुझे तो नाम भी नहीं आते गेम्स के, वो सब चीजें चल रही हैं। वो आपको इतना इन्वॉल्व कर लेती हैं कि अगर आप इतनी इतनी देर में अगर आपको कहो ना कि 2 घंटे आप पढ़ लो मुसलसल, आप नहीं पढ़ सकते। लेकिन आप मोबाइल देखें तो आप मुसलसल, आप मोबाइल पे आपके कितने घंटे चले जाते हैं, और उसी में आपकी नींद भी और आपकी रात भी चला जाती है। तो यहाँ पे अल्लाह ताला कह रहे हैं फिर गौर व फिक्र करें, अल्लाह ताला का इनाम है कि उसने रात को तारीक और हर चीज को ढांपने ढांपने वाला बना दिया, ताकि दिन भर के थके मांदे लोग रात को आराम कर सके। अब इनकी वर्डिंग्स पर गौर करें तो अल्लाह ताला कैसे, जआला लकुमुल लैला लिबासन, रात बनाई लिबासा पर्दे में, व नौमा, और नींद को सुबातन, आराम के लिए बनाया। और आराम के लिए आप देखते हैं रात की तारीकी और खामोश माहौल बड़ा साजगार होता है। हमने वैसे भी जब अगर हमने अपने कमरे में भी सोना होता है, कहते हैं लाइट्स बंद कर दो, खामोशी हो जाओ। तो अल्लाह ताला ने पूरी कायनात को, चिरिंद परिंद सब खामोश हो गए, सब अपने अपने घोंसलों में, अपने अपनी हैबिटेट में जाके सब खामोशी से लेट जाते हैं। कि रात अल्लाह ताला ने जब अपनी लाइट बंद की, यानी कि सूरज को ऑफ कर दिया, तो तारीकी हो गई और खामोश माहौल हो गया। और रात की नींद अल्लाह ताला की खास नेमत है, और इस नेमत की कदर उस शख्स से पूछें जिस शख्स को रात को नींद ही नहीं आती। फिर इस नींद में अल्लाह ताला की कई निशानियां हैं कि दिन भर काम करने से, मेहनत से जिस्म के कुछ जो आपके सेल्स होते हैं वो जल जाते हैं, और जब इंसान सोता है तो इन जले हुए सेल्स को दोबारा से रिपेयर होना शुरू हो जाते हैं, रिजोविनेट होना शुरू हो जाता है। और जब ये अमल पूरा हो जाता है तो इंसान को जाग आ जाती है और वो ताजा दम हो जाता है और दूसरे काम करने के काबिल हो जाता है। यानी कि इंसान जिस कदर ज्यादा थका होगा उसको उतनी ही गहरी नींद आएगी और देर आएगी। और फिर आप ये देखें कि अल्लाह ताला ने ये मेडिकल भी इस चीज को प्रूव करती है कि एक सर्टेन टाइम जो आपका रात का है, उसके बाद जब आप सो जाते हैं, वो सेल्स, वो हार्मोन्स काम ही तब करना शुरू होते हैं जब आप सो जाते हैं, जो आप गहरी नींद में हो जाते हैं। और गहरी नींद की अलामत के तौर पे खराटे लेना भी है, ये भी अल्लाह ताला की निशानी है। बाद लोग कहते हैं हाय अल्लाह कितने बुरे खराटे लेता है, और आप खराटे वाले से पूछे तो कहेगा मुझे तो पता नहीं, मैं तो कभी लेता ही नहीं। बहरहाल अगर आप गौर करें तो हम समटाइम अपने खराटे भी खुद सुन रहे होते हैं, लेकिन इतनी नींद में होते हैं कि हमारे में हिम्मत नहीं हो रही होती कि उस चीज को करें। तो अल्लाह ताला यहाँ पे जो बात बताई जा रही है कि आप देखें कि अल्लाह ताला ने नींद एक ऐसी चीज बनाई है कि अगर हमारे बच्चों को चोट लगती है, अल्लाह ताला सब बच्चों को हिफ्ज़-ओ-मान में रखे, और वो रो रहा होता है और फिर जैसे ही वो सोता है तो सुकून में आ जाता है। आप देखते हैं, हम कहते हैं ये सो जाए ताकि उसको सुकून आ जाए। हमें दर्द हो रही होती है, मुझे खुद कल इस कदर सिवियर टूथ एक हुई
کہ بلیو می میں کبھی اس طرح گہری نیند نہیں سوئی. میں کل مجھے کچھ ہوش نہیں رہا کہ میں کب سوئی اور کب اٹھی. اتنی سخت سویر دانت میں درد تھی. تو میں سوچ رہی تھی کہ اگر یہ میں نہ سوتی تو مسلسل میں اس درد میں رہتی. تو یہ اللہ تعالیٰ کا بڑا انعام ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ایک نیند ہمیں دی ہے. اور نیند میں کیا ہوتا ہے کہ آپ کی ڈسٹرکشن سیلز کی، کنسٹرکشن سیلز کی، وہ تمام چیزیں جو ہوتی ہیں نا، اللہ تعالیٰ جس کو کہتے ہیں نا جیسے آپ موبائل کرتے ہیں نا، ریچارج کرتے ہیں، تو یہ اللہ تعالیٰ رات کے وقت آپ کو چارج کر لیتے ہیں. اب ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ اپنی چارجنگ کتنا لیتے ہیں. اگر آپ اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے وقت کے وقت عشاء کے بعد آپ فوراً سو جاتے ہیں تو پھر آپ دیکھیں آپ بہت زیادہ آپ کو چارجنگ، جس کو کہتے ہیں نا وہ، جس میں کہتے ہیں کہ فاسٹ چارجنگ آپ کو ملتی ہے. آپ کی جو باڈی کے اندر بھی جو توڑ پھوڑ ہوتی ہے وہ اللہ تعالیٰ اس کو بھی ٹھیک کر دیتے ہیں اور آپ جلدی آپ کو فریش بھی اللہ تعالیٰ کر دیتے ہیں. اور پھر آپ یہ دیکھیں کہ جو لوگ ساری رات نہیں سوتے اپنی گیمز میں یا ادھر ادھر فضول کاموں میں، اگر وہ مصروف ہے، موویز دیکھ رہے ہیں یا وٹ ایور جو بھی وہ کام کر رہے ہیں، آپ یہ دیکھیں کہ اس کے بعد اگر ہم سارا دن بھی سوئیں تو ہمارے اندر وہ فریشنس نہیں آتی. جو رات کے سونے کے اگر ہم 4 یا 5 گھنٹے بھی کنزیکٹیولی سو لیں تو جو ہمارے اندر فریشنس آتی ہے وہ سارا دن سونے کے باوجود بھی وہ فریشنس نہیں آتی، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے لکھ دیا کہ رات میں نے آرام کے لیے بنائی. تو آپ دیکھتے ہیں کہ پھر انسان خواب بھی دیکھتا ہے. اب اگر خواب کی حقیقت پہ غور کرنا شروع کرے تو انسان اللہ تعالیٰ کی اس محیر القول، یعنی کہ اس قدر عجیب و غریب کرشمے پہ گم ہو جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کے وجود میں کیا کیا عجائبات سمو دی ہیں. اور اس آیت سے جو سرسری طور پہ بات سمجھ آتی ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کام کاج کے لیے دن اور رات آرام کے لیے بنائی ہے. اب اگر انسان اس کا الٹ کرے گا، نیچر سے اپوز ہو کے چلے گا کہ رات کو کام اور دن کو آرام کرے گا، تو اس کے نتائج، اس کے جو ریزلٹ ہیں انسان کے حق میں بہتر نہیں ثابت ہو سکتے. اور نہ صرف وہ فزیکلی بھی جو ہے اس کی صحت کے لیے وہ بہتر نہیں ہے، نہ مینٹلی، نہ فزیکلی، نہ اسپرچولی. تو بہرحال اس سے جو چیز ہمیں اپنے بچوں کو سمجھانی ہے اور خود سمجھنی ہے کہ آپ رات سو جائیں. پھر وہ جو ہماری اکثر بہنیں شکایت کرتی ہیں نا، جو فجر میں نیند ہی نہیں کھلی، پتہ ہی نہیں چلا، نماز ہی نہیں آئی. اگر آپ پراپر ٹائم پہ سوئیں گے اور آپ فجر کی نیت کر کے سوئیں گے تو میں مان ہی نہیں سکتی کہ اللہ تعالیٰ آپ کو فجر کے لیے اٹھائے نا. بغیر الارم کے آپ اٹھیں گے اگر آپ دل سے، صدقے دل سے نیت کریں کہ میں نے فجر کے وقت اٹھنا ہے. بہرحال یہاں پہ اللہ تعالیٰ بار بار کہہ رہے ہیں غور و فکر کرو. کیسے ایک ایک چیز پہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں، سورج کو دیکھو، دن کو دیکھو، رات کو دیکھو، کیسے بتدریج آتا ہے، اور نیند کو دیکھو کیسے ہم لوگ فریش ہو جاتے ہیں. سم ٹائم ایسے ہوتا ہے نا، دوپہر کو ہم چھوٹی سی ایک نیپ بھی اگر لے لیں نا، 5 یا 10 منٹ کے لیے آنکھیں بھی بند کر لیں، ہم لوگ کتنا فریش فیل کرتے ہیں. تو یہ ہمارا، یہ چارجنگ ہے. نیند کیا ہے؟ جیسے چارجر آپ لگاتے ہیں نا، اور جو اوریجنل چارجر ہوتا ہے نا، جب ایک موبائل کا اوریجنل چارجر ہوتا ہے وہ جلدی اس کو چارج کر دیتا ہے. تو اسی طرح اگر ہم چاہ رہے ہیں کہ ہم جلدی چارج اپ ہو جائیں، ہم جلدی فریش ہو جائیں، تو وہ ہماری رات کو پراپر نیند لینے سے ہے. نیکسٹ ہے، یہ بچوں کو بھی بات سمجھائیں. میڈیکلی بھی یہ بات پروون ہے کہ جو لوگ رات کو نہیں سوتے ان کا لائف سپین، ان کے اندر ہارمونز کی گڑبڑ، وہ چڑچڑے ہو جاتے ہیں. آپ دیکھتے ہیں خام خواہ ایک بندہ خام خواہ لڑنے کو دوڑا ہوتا ہے کیونکہ اس کی رات کو نیند نہیں پوری ہوئی ہوتی. خام خواہ اریٹیٹنگ سٹیٹ میں رہتا ہے وہ سارا دن، اگر جس بندے کی رات کی نیند نہ پوری ہوئی ہو. اور اس کی کام کی ایفیشنسی بھی بہت ڈسٹرب ہوتی ہے جس بندے کی رات کی نیند پراپر نہیں ہوئی ہوتی. تو بہرحال آج کی ہم نے آیت پڑھی اور اس سے سبق یہ سیکھا کہ ہم نے رات کو جلدی سونا ہے، بچوں کو بھی جلدی سلائے اور خود بھی جلدی سوئے. انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ ہمارے ٹائم میں برکت دے. ہماری آج کل کی جنریشن بالکل الٹی چل رہی ہے، میرے گھر سمیت. اللہ تعالیٰ ہم سب کے گھروں میں اللہ تعالیٰ برکت ڈال دے. اور یہ جو اللہ تعالیٰ آج کی جو آیت ہے اللہ تعالیٰ ہمارے گھروں میں نافذ کر دے کہ ہم رات عشاء کے بعد جلدی سونے والے اور صبح جلدی اٹھنے والے، فجر کے وقت، تہجد کے وقت اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرما کہ اللہ تعالیٰ ہم یہ نمازوں کا فیض ہم حاصل کر سکے. آپ کو پتہ ہے تہجد باقی اذانوں کے لیے کال ہوتی ہے، اذان ہوتی ہے، سمجھ آ رہی ہے آپ کو؟ ہر 5 اذانوں کی آپ کو کال آتی ہے، اذان آتی ہے. لیکن تہجد وہ نماز ہے جس کی کال اللہ تعالیٰ کرتے. تو جو تہجد میں جس نے اللہ تعالیٰ کی کال کو اویل کر لیا تو آپ سوچیں کہ اس کی دین، دنیا، آخرت سب چیزیں سنور گئی.
اللہ تعالیٰ ہمیں تمام نمازوں پہ اللہ تعالیٰ قائم رکھے، اللہ تعالیٰ ان پہ ہم خشوع اور خضوع سے پڑھنے والا بنا دے، خاص طور پہ ہمارے بچوں کو نمازی اور پرہیز